خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے چار روزہ نیشنل یوتھ کارنیول پشاور کے قیوم سٹیڈیم میں جاری ہے۔ یوتھ کارنیول میں 100 سے زائد تعلیمی اداروں کے 2000 طلبہ مختلف مقابلوں میں حصہ لے رہے ہیں۔ یوتھ کارنیول میں پہلے دو روز صوبائی سطح کے مقابلے منعقد ہوئے، جس میں پینٹنگ، سنگنگ، رائٹنگ سمیت 30 مختلف قسم کے مقابلوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے پر 60 طلبہ کو انعامات سے نوازا گیا۔ کارنیوال میں جہاں طلبہ انعامات حاصل کرنے پر خوشی سے نہالتے، تو وہی اپنے فن سے دنیا میں ملک کا نام روشن کرنے کے لیے پرعزم بھی تھے۔ میرا فرسٹ ایوارڈ ہے، میگا چیلنج میں فرسٹ ٹائم میں، اور بہت خوشی ہے کہ میں یہاں پر جیتا ہے۔ اور بس یہ نیشنل یوتھ کارنیول جو ہے یہ بڑا پلیٹ فارم ہے، اس کے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم کے پی کی عوام تیار ہیں پورے پاکستان کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے، اور ہم لوگ یہ ثابت کریں گے کہ ہم لوگ کسی سے کم نہیں ہیں۔ چار روزہ نیشنل یوتھ کارنیوال میں کل سے قومی سطح کے مقابلوں کا آغاز ہوگا، جو منگل کے روز اختتام پذیر ہوں گے۔ کیمرہ مین ندیم خان کے ساتھ کامران علی، کیپیٹل ٹی وی، پشاور۔